वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा बन्नू। जनूबी वज़ीरिस्तान ऑपरेशन में 12 बहादुर शोहदा की नमाज जनाजा में शिरकत। बन्नू CMH में ज़ख्मियों की अयादत। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की दहशत गर्दी से मुतल्लिक़ आला सतह इजलास में शिरकत। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान में दहशत गर्दों के सहूलतकार अफगानिस्तान में हैं, जिनकी पुश्तपनाही हिंदुस्तान कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, अफगानिस्तान खारजियों और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब कर ले। दहशत गर्दी का भरपूर जवाब जारी रहेगा और किसी किस्म का कोई इबहाम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम अफगान बाशिंदों का जल्द इनखला इंतहाई अहम है। पाकिस्तानी कौम दहशत गर्दी के मामले पर सियासत और गुमराहकुन बयानिए को मुकम्मल तौर पर रद्द करती है। खारजियों और दहशत गर्दों का सहूलतकार उन्हीं का आलाकार है और उसे भी उसी ज़बान में जवाब दिया जाएगा। अवाम, रियासत और अफवाज पाकिस्तान मुत्तहिद हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की अमन दुश्मनों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। खैबर पख्तूनख्वा में फितनल खारिज के 35 दहशतगर्द हलाक। ऑपरेशन के दौरान 12 बहादुर सपूत मादरे वतन पर कुर्बान। ISPR के मुताबिक 10 से 13 सितंबर के दौरान बाजोड़ में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 22 दहशतगर्द मारे गए। जनूबी वज़ीरिस्तान में झड़प के 13 दहशतगर्द हलाक हुए। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों से बड़ी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद। हलाक खारिज दहशतगर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों में मुलविस थे। दहशतगर्दी में अफगान शहरियों के मुलविस होने की तस्दीक। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों में इस्तेमाल होना तशवीशनाक है। पाक फौज भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खात्मे के लिए पुरअज़्म। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। शहादा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। अहले खाना से इजहार ताज़ियत भी किया। रियासत हर साल सैलाब से नुकसानात की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। कौम को मुत्तहिद होकर कुदरती आफात का मुकाबला करना होगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कसूर सेक्टर और जलालपुर पीरवाला के सैलाबज़दा इलाकों का दौरा। मुतासरीन से मुलाकात में मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। फील्ड मार्शल ने कहा, सैलाबी तबाहकारियों से बचाव के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी ज़रूरी है। अवामी मसाइल के हल के लिए सिविल और मिलिट्री इदारों को मुश्तरका किरदार अदा करना होगा। सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात कम करना रियासती इदारों की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। पाक फौज अवामी फलाह व बहबूद के लिए हर सतह पर अपना किरदार अदा करती रहेगी। सैलाब मुतासरीन की बहाली और आबादकारी तक मदद जारी रखेंगे। फील्ड मार्शल का सैलाबी इलाकों का फ़ज़ाई जायज़ा। रेस्क्यू ऑपरेशंस में मसरूफ़ जवानों, रेस्क्यू और पुलिस एहलकारों को खिराज तहसीन पेश किया। दरियाए चिनाब के सैलाबी रैले से सुपर बंद में शगाफ बड़ा हो गया। शुजाबाद की मजीद दर्जनों बस्तियां डूब गईं। भवाना का मौजा सामल भी मलियामेट। पानी के तेज बहाव से शुजाबाद की शहरी आबादी को खतरा। हजारों लोगों की नकल मकानी। मौजा सामल में सैकड़ों घर मुकम्मल तबाह। जो बच गए वो किसी भी वक्त गिर सकते हैं। मुतासरीन हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। मकामी इंतजामिया के दम तवज्जो से इलाके में वबाई अमराज फैल गए। बहावल नगर में दरियाए सतलुज के कटाव में तेजी। सैकड़ों बस्तियां मुतासिर। 1,40,000 से ज़ायद मुतासरीन खमा बस्तियों, शाहराहों और खुले मकामात पर पनाह लेने पर मजबूर। मुतासरा इलाकों में खाने पीने की अशिया, जानवरों के चारे की किल्लत है। शकरगढ़ में दरियाए रावी के सैलाबी रैलों ने हज़ारों एकड़ ज़रखेज़ रकबा खैराबाद कर दिया। सोना उगलती ज़मीनों पर 4 से 6 फीट रेत की तह जम गई। डेरों पर खड़े ज़री आलात और ट्रैक्टर ट्रालियां भी रेत में दब गए। दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे की सैलाबी कैफियत बरकरार। गुड्डू बैराज पर पानी की आमद 5,49,036 क्यूसिक रिकॉर्ड। कच्चे के इलाके मुकम्मल डूब गए। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेरे आब। कश्मीर में सैकड़ों देहात का ज़मीनी राबता मुनक़ता। सखर बैराज पर पानी का बहाव 4,72,320 क्यूसिक रिकॉर्ड। कोटरी बैराज पर भी पानी की आमद में इजाफा। कच्चे की 7 यूनियन काउंसिल्स में 1400 से ज़ायद अफराद के मुतासर होने का खदशा। 9 शहरों फिरोज में बंद टूटने से पानी खादम मंगेजो और अकबर ब्रोही में दाखिल। मकीन घरों में महसूर। उधर नवाब शाह में कच्चे के गांव पीर नूर शाह के करीब 50 साल शख्स सैलाबी पानी में डूब कर जाँ बहक। मकामी अफराद लाश निकाल ली। पन्नुआकिल के गांव समौन चाचड़ में कश्ती उलट गई। मकामी अफराद ने तमाम अफराद को बचा लिया। सिंध में मुमकिना सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए पाक फौज की तैयारियां मुकम्मल। पाक फौज और सिविल इंतजामिया मुख्तलिफ जगहों पर बंद बनाने में मसरूफ। दादू जामशोरों में मुमकिना तुगयानी के लिए तैयारियों को हतमी शक्ल दे दी गई। सखर और गुड्डू बिराज पर भी तमाम तैयारियां मुकम्मल। पाक फौज के मेडिकल कैंप्स में मुतासर अफराद का मुफ्त इलाज जारी। मुतासरीन ने पाक फौज और सिविल इंतजामिया के इमदादी इक़दामात को खिराज तहसीन पेश किया।
ادھر کشمور، گھوٹکی، سکھر اور شکارپور میں پہلے سے موجود پاک بحریہ کی ٹیمیں بھی امدادی سرگرمیوں میں مصروف۔ ایمرجنسی رسپانس ٹیمز، ہوور کرافٹس، ریسکیو بوٹس اور ماہر غوطہ خور ٹیموں سے لیس ہیں۔ پاک بحریہ متاثرین کی مکمل بحالی تک ہر ممکن مدد فراہم کرنے کے لیے پرعزم۔ سیلاب متاثرین کو بجلی بلوں میں ریلیف دینے کے لیے پیش رفت۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر وزارت خزانہ کا IMF سے رابطہ، بجلی کے بل 3 ماہ کے لیے مؤخر کرنے کی درخواست۔ وزارت خزانہ کے حکام IMF حکام سے ورچوئل میٹنگ۔ IMF نے نقصانات کا ڈیٹا مانگ لیا، پاور ڈویژن تفصیلات اسی ہفتے فراہم کرے گی۔ ذرائع کے مطابق اب تک لیسکو، گیپکو، فیسکو اور میپکو میں صارفین سیلاب سے زیادہ متاثر ہوئے۔ وفاقی وزیر توانائی سردار اویس لغاری نے کہا کہ وزیر اعظم صارفین پر بوجھ کم کرنا چاہتے ہیں، اعلان جلد کر دیا جائے گا۔ سیلاب آئے اسا کو پتہ لگے سیلاب ساڑے کو آ گئے اسا ہوں ویلے میں ایک چھوٹی جی صندوق چاہتے نکلے سے بس وہ ایک چادر تے پاون دے کپڑے ہن بھی اسا کچھ نہیں سے چاہ سکے ساڑے کول کچھ نہیں بس اپنا سر بچا سے کچھ نہیں سے چاہ سکے سامان کی دکھڑیاں وہ بھی کن سے چاہ سکے لوڑ گئے پچھو پانی پھر گئے سارے گھراں تو کچھ نہیں بچی جہیں ڈھائے گئے کچھ ہر شے لوڑ گئی۔ سیلاب کے موجوں نے زندگی کے سب رنگ چھین لیے، خواب، چھت، آسرا سب دفن ہو گئے۔ درد کی ایسی داستانیں کہ الفاظ اشکوں سے تر ہو جائیں۔ بے رحم پانی، جلال پور پیروالا کی نصرت بی بی کا بھی سب کچھ نکل گیا، بس ایک امید بچی، وہ ہے محض ٹوٹا پھوٹا ایک صندوق۔ قدرتی آفت نے شہر کا رخ کیا تو قسمت کی ماری بچوں کے ساتھ اپنی کل کائنات کو لے کر بھاگی۔ اجڑتے گھر، بکھرا سامان، اترے چہرے اور سسکیاں۔ سیلاب موزہ ساحمل کے غریب کی بھی امید ساتھ لے گیا۔ بے رحم ریلوں میں بچیوں کے جہیز کا سامان بھی تباہ، رہنے کو چھت رہی نہ کھانے کو روٹی، لہلہاتے کھیت سمیت ارمان بھی ریت اور مٹی میں دب گئے۔ سیلاب متاثرین کو ملنے والی سہولیات پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہوگا۔ پنجاب حکومت سیلاب سے متاثرہ ہر علاقے میں متاثرین تک پہنچ رہی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بیان، کہا بعض چھوٹے لوگ سیلاب متاثرین کے نام پر سیاست کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پر جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والے انسانی جانوں کی اہمیت اور ان کے مسائل سے آری ہیں۔ کوئی متاثرین کی دن رات خدمت کر رہا ہے تو کوئی ان کے نام پر سیاسی شعبدہ بازی کر رہا ہے۔ عوام جانتے ہیں کون مشکل کی گھڑی میں ان کے ساتھ ہے۔ شرجیل میمن کا BISP کے تحت پیکج کا اعلان نہ ہونے پر اظہار افسوس۔ سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے بلاول بھٹو کی کاوشوں کا خیر مقدم۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا عوین سیلاب متاثرین کے لیے امید کی کرن ہے۔ پیپلز پارٹی سیلاب زدگان کی مکمل بحالی تک چین سے نہیں بیٹھے گی۔ چیئرمین بلاول بھٹو نے سیلاب متاثرین کے لیے اپنے ٹویٹ میں جو مواقف پیش کیا وہ ان کی عوام دوستی اور دور اندیشی کی روشن مثال ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو نے درست کہا کہ اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم کے ذریعے عالمی امداد کی اپیل میں تاخیر ناقابل فہم ہے۔ Art and television can connect civilizations in Pakistan. We share China's vision for uniting civilizations. Education and people-to-people ties have deepened the brotherhood between Pakistan and China. پاک چین دوستانہ روابط طویل عرصے پر محیط ہیں۔ صدر آصف علی زرداری کا چندو میں دوسرے گولڈن پانڈا انٹرنیشنل کلچر فورم سے خطاب۔ ایوارڈ جیتنے والوں کو خراج تحسین پیش کیا، کہا آرٹسٹوں کی تخلیقی صلاحیتیں سرحدوں کی قید سے آزاد ہوتی ہیں جو لوگوں کو متحد کرتی ہیں۔ صدر آصف علی زرداری سے ممبر پولیٹیکل بیورو اور وزیر پبلسٹی ڈپارٹمنٹ لی شوری کی ملاقات بھی ہوئی۔ دو طرفہ تعاون کو سیاسی، اقتصادی اور ثقافتی شعبوں میں بڑھانے پر بات چیت۔ مسٹر شولی نے کہا کہ دونوں ممالک ہمیشہ مضبوط بھائی رہیں گے۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا فاسٹ یونیورسٹی اسلام آباد کا دورہ، طلباء اور اساتذہ سے خصوصی نشست۔
اساتذہ نے کہا ایسے معلوماتی سیشنز وقت کی اہم ضرورت ہیں، ان میں تسلسل برقرار رہنا چاہیے۔ طلباء نے کہا وطن عزیز میں استحکام صرف پاک فوج نہیں بلکہ تمام اداروں کی ذمہ داری ہے۔ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے تمام اداروں کو یکجان ہو کر کام کرنا ہوگا۔ سوشل میڈیا پر بغیر تحقیق معلومات پوسٹ کرنا غیر ذمہ دارانہ روش ہے۔ فیڈرل کانسٹیبلری کا ہیڈ کوارٹر پشاور سے اسلام آباد منتقل کرنے کا اصولی فیصلہ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ہیڈ کوارٹرز کے لیے راضی کی نشاندہی کی ہدایت۔ ماسٹر پلان بھی طلب کر لیا۔ سی ڈی اے ہیڈ کوارٹرز میں ہونے والے اجلاس میں وزیر مملکت طلعت چودھری کی بھی شرکت۔ محسن نقوی نے کہا کہ فیڈرل کانسٹیبلری کو جدید بنیادوں پر استوار کر کے منظم اور انتہائی فعال فورس بنانا چاہتے ہیں۔ قطری وزیر اعظم عبد الرحمن الثانی کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات۔ ڈنر ٹیبل پر ہونے والی ملاقات میں بطور ثالث قطر کے کردار اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر گفتگو۔ ملاقات میں صدر ٹرمپ کے ایلچی سٹیو وٹکوف بھی شامل تھے۔ قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کی امریکی نائب صدر جے ڈی وینس اور وزیر خارجہ مارکو روبیو سے بھی ملاقات۔ اسرائیلی حملے، خطے کی تازہ صورتحال اور سیکیورٹی تعلقات پر تبادلہ خیال۔ دوسری جانب قطری وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فضائی حملے کا جواب صرف قطر تک محدود نہیں رہے گا بلکہ پورے خطے کی مشترکہ پالیسی اور اتحاد کا مظہر ہوگا۔ 15 ستمبر کو عرب ممالک کے سربراہی اجلاس میں متفقہ حکمت عملی طے کی جائے گی۔ قطر پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف OIC کا ہنگامی اجلاس 15 ستمبر کو ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار آج قطر روانہ ہوں گے۔ اجلاس میں قطر پر حالیہ اسرائیلی حملوں کے بعد کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم اپنے خطاب میں قطر کے ساتھ بھرپور اظہار یکجہتی اور حمایت کا اعلان کریں گے۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو مصر کے وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر کا ٹیلی فون۔ کل ہونے والے OIC وزرائے خارجہ کونسل اجلاس کی تیاریوں پر گفتگو۔ دونوں رہنماؤں کی اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت۔